आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हजूर नबी करीम के विसाल के बाद जब एक यहूदी हजूर से मिलने के लिए मदीना पाक में तशरीफ़ लेके आया तो उसकी मुलाकात हज़रत अली करमुल्लाह वजुल करीम से हुई। आज की वीडियो शुरू करने से पहले जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी है। 557 हिजरी में कुछ साजिशों ने एक मज़मूम साजिश तैयार की कि हजूर नबी करीम का जिस्म मुबारक निकाल कर कब्ज़े में ले लिया जाए, और इस मकसद के लिए दो नसरानी मदीना पहुँचे और उन्होंने मदीने में ये जाहिर किया कि उनका ताल्लुक़ उंदलिस से है और वो मगरबी हैं। ये दोनों भाई मस्जिद नबवी के बाहर इस मकाम पर ठहरे जहाँ से हजूर नबी करीम की कब्र मुबारक करीब थी। बज़ाहिर ये दोनों नसरानी दिन भर नेक और खैर के कामों में मसरूफ़ रहते और इस तरह उन्होंने वहाँ पर खुद को बहुत नेक कार मुतारिफ करवाया। दर हकीकत ये दोनों नसरानी एक मज़मूम साजिश को अमली जामा पहनाने में मसरूफ़ थे, और जब लोग सो जाते तो ये नसरानी एक खुफिया सुरंग खोद रहे थे और इसका कब्र नबवी की तरफ रुख था, और सुरंग की खुदाई से जो मिट्टी निकलती ये दोनों वो मिट्टी कभी करीबी कुएं में फेंकते या फिर कभी चमड़े के थैले में भरकर करीबी कब्रिस्तान जन्नतुल बकी में डाल आते और लोगों के सामने ये जाहिर करते कि वो बकी की ज़ियारत को जा रहे हैं। जब इन नसरानियों को यकीन हो गया अब रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा की कब्र मुबारक के करीब पहुंच गए हैं तो रसूल अकरम का जिस्म अतहर निकालने के लिए साजिश तैयार करने लगे, इसको किस तरह मुंतकिल किया जाए। ठीक उन्हीं दिनों सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी ने ख्वाब में हजूर नबी करीम की ज़ियारत की और ख्वाब में देखा कि आप नबी करीम दो बूढ़े आदमियों की तरफ इशारा करके फरमा रहे हैं, ए महमूद मुझे इन दो आदमियों से बचाओ। नूरुद्दीन ज़ंगी घबरा कर उठे, फिर नमाज पढ़ के सो गए, लेकिन लगातार 3 मरतबा फिर यही ख्वाब देखा। परेशान हो गए, अपने वज़ीर जमालुद्दीन को बुलाया, तफसील बताई। नूरुद्दीन ज़ंगी को फौरी तौर पर मदीना मुनव्वरा रवाना होने का मशवरा दिया। सुल्तान नूरुद्दीन ज़ंगी ने ज़िंदगी रात बकिया हिस्से में मदीना मुनव्वरा रवानगी की तैयारी की और 20 आदमियों की निगरानी में बहुत से ऊँट और मालो मता लेकर फौरी मदीना रवाना हो गया। इसने मदीना मुनव्वरा का दिन रात सफ़र करते हुए 16 दिन में तय किया, और बाज़ मौरिखीन लिखते हैं सुल्तान के सफ़र में 1000 ऊँट, घोड़े और दीगर सवारियाँ शामिल थीं। मदीना पहुँचकर सुल्तान ने मस्जिद नबवी में नमाज अदा की और कब्र नबवी की ज़ियारत के बाद वहीं बैठ गया। फिर ऐलान कर दिया, सुल्तान मदीना में बेनफ्स नफीस मौजूद हैं और इनके पास बहुत सारा सदका और माल है। सुल्तान ये सारा माल मता बाशिंदगान मदीना में तकसीम करेंगे और उनसे मुलाकात भी करेंगे। ऐलान के बाद मोहताज हाजिर हुए, माल तकसीम होने लगा। सुल्तान हाजरीन का मुआयना करते जा रहे थे, लेकिन इनमें कोई आदमी इन लोगों की शुबात से नहीं मिलता था। सुल्तान ने पूछा, क्या कोई ऐसा शख्स है जो माल लेने हाजिर नहीं हो सका? लोगों ने जवाब दिया, कोई बाकी नहीं रहा। अलबत्ता 2 मगरबी आदमी हैं, वो किसी से कुछ नहीं लेते, वो बहुत नेक और पारसा हैं। सुल्तान ने हुक्म दिया, इनको मेरे पास लाओ। लोगों ने जब इन दोनों को हाजिर किया, सुल्तान देखते ही पहचान गए कि ये दोनों वही आदमी हैं जिनकी तरफ हजूर नबी करीम ने इशारा किया था। सुल्तान ने इनसे दरियाफ्त किया, तुम कहाँ के रहने वाले हो? उन्होंने जवाब दिया, हम मगरिब के रहने वाले हैं, हज की नीयत से आए हैं
اور اسی سال مسجد نبوی کے قریب رہنے کا ارادہ ہے۔ سلطان نے جب ان لوگوں سے بار بار اصرار کیا اور وہ ایک ہی بات دہراتے رہے تو سلطان اہل مدینہ کے چند رہائشیوں کے ساتھ ان کی رہائش گاہ پر پہنچ گئے تو لوگوں نے دیکھا کہ ان کے گھر میں بہت سارا مال ہے اور دیوار میں لگی ایک جگہ پر قرآن پاک کے نسخے موجود ہیں۔ سلطان رہائش گاہ کا بغور معائنہ کرنے لگے اور اس نے اچانک رہائش گاہ میں بچھا ہوا قالین اٹھا کر دیکھا تو قالین کے نیچے لکڑی کا تختہ تھا۔ جب تختہ اٹھایا تو اس کے نیچے کھدی ہوئی سرنگ نظر آئی جو سیدھی قبر نبوی کی طرف جا رہی تھی اور مسجد نبوی کی دیوار کی حد پار کر چکی تھی۔ جب اہل مدینہ نے یہ منظر دیکھا تو ان پر دہشت طاری ہوگی، کیونکہ ان دونوں اشخاص سے متعلق ان کا اعتقاد نہایت اچھا تھا۔ جب ان مجرموں کی ساری حقیقت بے نقاب ہوئی تو سلطان نے ان کی گردن قلم کرنے کا حکم جاری کر دیا۔ پھر سلطان نے حکم دیا کہ حجرہ نبوی کے گرد پانی کی سطح تک خندق کھودی جائے اور اس میں سیسہ پگھلا کر ڈالا جائے، اور اس کے بعد پگھلا کر سیسہ ڈالا گیا اور پوری خندق بند کر دی گئی۔ اس کے بعد سلطان مدینہ سے رخصت ہو کر شام چلے گئے۔ حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ ملک شام میں ایک یہودی رہتا تھا۔ وہ ہفتے کے دن تورات کی تلاوت کیا کرتا تھا۔ ایک دفعہ تورات کھولی تو اس نے 4 جگہوں پر حضور نبی کریم کی تعریف اور توصیف دیکھی تو یہودی نے وہ جگہ کاٹ کر جلا دی۔ اگلے ہفتے پھر تورات کھولی تو 8 جگہ پر حضور کی نعت اور وصف کا ذکر پایا، اس نے وہاں سے بھی کاٹ کر جلا دیا۔ تیسرے ہفتے کھولی تو اسی وقت یہ ذکر 12 جگہ موجود تھا۔ یہودی سے سوچنے لگا اگر میں یوں ہی کرتا رہا تو ساری کی ساری تورات اس ذکر سے پر ہو جائے گی، اور اپنے ساتھیوں سے پوچھنے لگا حضرت محمد مصطفیٰ کون ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا تمہارے لیے بہتر یہی ہے نہ تم اسے دیکھو اور نہ وہ تجھے دیکھے۔ یہودی کہنے لگا تورات کی قسم مجھے اس کی زیارت سے نہ روکو۔ تو ساتھیوں نے اجازت دے دی اور وہ اپنی سواری پر سوار ہو کر رات دن منزل کی جانب چلتا رہا۔ مدینہ منورہ کے قریب پہنچا تو سب سے پہلے حضرت سلمان فارسی سے ملاقات ہوئی۔ ان کے حسن کو دیکھ کر سمجھا کہ یہی محمد ہیں، حالانکہ آپ کو اس دنیا سے سفر کیے 3 دن ہو چکے تھے۔ حضرت سلمان فارسی اس بات سے روئے، کہا میں تو محمد کا خادم ہوں۔ یہودی بولا پھر محمد کہاں ہیں؟ اب سلمان فارسی سوچنے لگے اگر وصال کی خبر سناتا ہوں تو یہ واپس ہو جائے گا، اگر یہ کہہ دوں کہ موجود ہیں تو جھوٹ ہوگا۔ بالآخر حضرت سلمان فارسی یہودی سے کہنے لگے میں تجھے حضور کے صحابہ کے پاس لے چلتا ہوں۔ مسجد میں آئے تو سب کے سب صحابہ غم کی تصویر بنے ہوئے تھے۔ یہودی نے یہ سمجھا کہ ضرور محمد ان میں موجود ہیں تو کہا السلام علیکم یا محمد، یہ کلمے کا کہنا تھا۔ صحابہ نے سنا تو تمام صحابہ میں کوہرام مچ گیا، رونے لگے۔ حضرت علی بھی وہاں موجود تھے۔ آپ نے اس سے مخاطب ہو کر فرمایا اے حضور کے بارے میں پوچھنے والے، تجھے آپ نبی کریم سے کیا کام ہے؟ تو اس نے کہا میں یہودی عالموں میں سے ہوں اور اسی سال سے تورات کا مطالعہ کر رہا ہوں، اور اس میں اللہ تعالیٰ نے بہت سے مقامات پر اپنے نبی محمد کا ذکر کیا ہے اور میں اسی ذکر سے متاثر ہو کر آیا ہوں۔ اس نے مزید سلسلہ کلام جاری رکھتے ہوئے کہا اب میں آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنے حاضر ہوا ہوں۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم فرمانے لگے اے اجنبی، شاید تجھے معلوم نہیں کہ حضور کا 3 دن پہلے وصال ہو چکا ہے۔ یہ سن کر وہ یہودی چیخنے لگا ہائے میرا غم، ہائے میرے سفر کی ناکامی، اے کاش میری ماں مجھے پیدا نہ کرتی اور جن بھی دیا تھا، پیدا کر بھی دیا تھا تو کاش میں تورات نہ پڑھتا، اگر پڑھی تھی تو کاش
آپ نبی کریم کی تعریف و توصیف نہ پڑھتا، اور اگر یہ بھی ہو گیا تو مجھے آپ کی زیارت نصیب ہو جاتی۔ پھر کہنے لگا کیا تم میں سے کوئی ان کی اولاد ہے جو مجھے حضور کے اوصاف اور حلیے کا تعارف کرائے؟ حضرت علی آگے بڑھے اور فرمایا میرا نام علی ہے۔ یہودی بولا میں نے آپ کا نام بھی تورات میں دیکھا ہے۔ حضرت علی نے حضور کا حلیہ بیان کیا تو جب آپ نے بیان کرنا شروع کیا، آپ نبی کریم نہ حد سے زیادہ لمبے تھے اور نہ حد سے زیادہ چھوٹے تھے۔ سر مبارک گول تھا، پیشانی کشادہ تھی، آنکھوں کا رنگ خوب سیاہ تھا۔ آپ نبی کریم کی پلکیں دراز تھیں، ہنسی کے وقت دانتوں سے نورانی شعائیں نکلتی تھیں اور سینے سے ناف تک بالوں کی لکیر تھی۔ ہتھیلیوں پر گوشت تھا، قدموں کے تلوے قدرے گہرے تھے، بدن کے جوڑوں کی ہڈیاں موٹی، کونیاں اور گھٹنے آپ نبی کریم کی شانوں کے درمیان مہر نبوت تھی۔ یہودی کہنے لگا اے علی تو نے جو کچھ بتایا ہے بالکل صحیح بتایا ہے۔